الأجل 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 اللهم أعد لوليك الفرج. کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں, کاش میں یہ دوراں کا زمانہ دیکھوں, کاش میں یہ دوراں کا زمانہ دیکھوں. باروے حیدر کرار کا چہرہ دیکھوں, کاش میں یہ دوراں کا زمانہ دیکھوں, کاش میں یہ دوراں پھر اذان علی اکبر سے ہو آغاز سحر, پھر اذان علی اکبر سے ہو آغاز سحر, پیچھے مہدی کے میں عیسیٰ کا مصلی دیکھوں, کاش مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں, کاش مہدی دوراں پرچم حضرت عباس کو لہراتے ہوئے, پرچم حضرت عباس کو لہراتے ہوئے, میرے مالک میرے خالق سر کعبہ دیکھوں, کاش مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں, کاش مہدی دوراں صحن کعبہ سے نکلتا ہے جلوس عاشور, صحن کعبہ سے نکلتا ہے جلوس عاشور, اپنے اس خواب کو تعبیر میں ڈھلتا دیکھوں, کاش مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں, کاش مہدی دوراں سامنے مولا کے جا کر کہوں دل کی حاجت, سامنے مولا کے جا کر کہوں دل کی حاجت, کب تلک دریا میں بہتا یہ عریضہ دیکھوں, کاش
چشم مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں ارسلان عزم کرتا ہے کریم ایک دعا، ارسلان عزم کرتا ہے کریم ایک دعا، تربت فاطمہ زہرا پہ میں روزہ دیکھوں، کاش میں دیے دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں دیے دوراں اللہ جل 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 اللہ جل